क्या कह रहा था؟ हाँ, अब रिकॉर्डिंग इन प्रोग्रेस हो गया। आवाज भी आप इधर स्लो है, या खुदाया। तो अच्छा, कि जैसे कि आप जाते हैं बाजार, डॉलर देकर आप उससे पाकिस्तानी करेंसी में चेंज करते हैं, तो अब ये उसी वक्त लेन देन होना उसमें जरूरी नहीं है। लेन देन उस वक्त जरूरी होगा कि जब चांदी के बदले में चांदी हो, या सोने के बदले में सोना हो, गोल्ड के बदले में गोल्ड हो, या चांदी के बदले में चांदी हो। फिर मजलिस के अंदर अंदर लेन देन होना जरूरी है। चांदी के बदले में चांदी दी जा रही है तो उसमें उधार जायज नहीं होगा। गोल्ड के बदले में गोल्ड दिया जा रहा है तो उसमें भी उधार जायज नहीं होगा। ठीक है। हाँ, ये है कि अब आप करेंसी को करेंसी के साथ तब्दील कर रहे हैं। ये तो चांदी नहीं है, गोल्ड भी नहीं है, तो अब इसमें उधार हो सकता है, इसमें उधार हो सकता है। लेकिन एक चीज के ऊपर कब्जा होना जरूरी है, दोनों में से एक। ठीक है। आपने उसको कहा कि भाई ये $10 ले लो, इसके बदले में मुझे पाकिस्तानी करेंसी दे दो, तो उसने कहा ठीक है। तो उसने कहा आप $10 दे दें, पाकिस्तानी करेंसी हमसे बाद में ले लीजिएगा, ये जायज है। ठीक है। या आपने उसको कहा कि अभी मुझे आप पाकिस्तानी करेंसी दे दो, कल मैं आपको $10 दे दूंगा, ये जायज है। एक तरफ से उधार हुआ ना, एक तरफ से उधार हुआ। लेकिन अगर आपने उसको कहा कि कल मैं आपको करेंसी दूंगा, आपने मुझे कल पाकिस्तानी करेंसी देनी है, मैं आपको डॉलर दूंगा। ठीक है, मामला अभी से कर लिया, रेट अभी से तय कर लिया कि इतने रेट का मैं आपको देता हूं और इतने रेट का आपने मुझे पाकिस्तानी करेंसी देनी है। तो ये मामला अभी कर लिया और दोनों का उधार कर लिया कि वो कल हम दोनों लेन देन कर लेंगे, लेकिन मामला अभी कर लिया, तो दोनों तरफ से उधार हुआ, दोनों तरफ से उधार हुआ। ये जायज नहीं है, इसको कहा जाता है बेउल काली बिल काली। ठीक है, इसको क्या कहा जाता है? बेउल काली बिल काली, उधार की बे उधार के साथ। ठीक है, काली बिल काली, ये जायज नहीं है। ठीक है, उधार की बे उधार के साथ। तो यहाँ पर ये वाला मसला बयान हो रहा है 15 नंबर में। देखो, 1 रुपए या कई रुपए देकर पैसे लिए या पैसे देकर रुपए लिया, तो इसका अब दोनों जिन्स तब्दील हो गई ना। अब इसका हुक्म यह कि लेन देन होना जरूरी नहीं, मजलिस के अंदर कब्जा करना जरूरी नहीं है, बल्कि एक तरफ से हो जाना काफी है। एक तरफ से भी कब्जा हो गया तब भी जायज होगा। मसलन तुमने रुपए उसी वक्त दे दिया, उसने पैसे बाद में दे दिए, उसने पैसे उस वक्त दिया, तुमने पैसे बाद में दे दिए, तो ये दुरुस्त है। अलबत्ता पैसों के साथ कुछ रेजगारी भी ली, मतलब चांदी के सिक्के, तो उसका लेन देन उसी वक्त होना चाहिए। अगर चांदी हो, आपने उसको $1000 दी और 1 तोला चांदी दी, और कहा कि $1000 के बदले में आपने मुझे पाकिस्तानी करेंसी देनी है और चांदी के बदले में वो चांदी की अंगूठी देनी है। ठीक है, तो उसमें जो $1000 के बदले में पाकिस्तान की करेंसी मिलेगी, ठीक है, वो तो उसमें तो उधार जायज है, वो तो कल ले लेना। लेकिन चांदी के बदले में चांदी का जो तबादला हो रहा है, उसमें उधार जायज नहीं है। उसको कहो कि अंगूठी अभी दे दो और ये चांदी अभी ले लो। ठीक है, ये कह रहे हैं। अलबत्ता अगर पैसों के साथ कुछ रेजगारी यानी चांदी के सिक्के भी हों, तो उनका लेन देन दोनों तरफ से उसी वक्त होना चाहिए कि ये रुपए दे दो और रेजगारी, रुपए दे दे और वो रेजगारी दे दे। लेकिन याद रखो कि पैसों का हुक्म उस वक्त है कि जब दुकानदार के पास पैसे हैं तो सही, लेकिन किसी वजह से दे नहीं सकता, या घर पर थे या वहां जाकर लाएगा तब देगा। अगर पैसे नहीं थे, यूं कहा कि जब सौदा बिकेगा पैसे आएंगे तो ले लेना, या कुछ पैसे अभी दे दिए और बाकी की निस्बत कहा कि जब बिक्री होगी और पैसे आएंगे तो ले लेना, ये दुरुस्त नहीं है। और चूंकि अक्सर पैसे मौजूद ना होने की वजह से ये उधार होता है, इसलिए मुनासिब है कि बिल्कुल पैसे उधार ना छोड़े। अगर कभी ऐसी जरूरत पड़े तो यूं करो कि जितने पैसे मौजूद हों वो कर्ज ले लो और अमानत रखवा दो, बाकी सब पैसे देकर उस वक्त व्यय कर लेना। ठीक है, उधार का मामला। ठीक है, कि अगर उसमें उधार हो कि दुकानदार ने कहा कि मैं अभी घर जाकर आपको देता हूं, तो फिर तो बेउल काली बिलकाली हो जाएगा ना, वही वाली सूरत कि दुकानदार ने आपसे कहा कि भाई ठीक है आप हमें अभी दे दो, ठीक है, या आप मुझे कल दे देना और मैं आपको घर से ला कर देता हूँ पैसे, या अभी सब्र करो,
معاملہ ہو جائے گا, ابھی کچھ جو ہے تو بکری ہو جائے گی تو پھر میں آپ کو دیتا ہوں, پھر یہ بھی ادھار ہو گیا, یہ بھی جائز نہیں ہوگا, یہ بھی جائز نہیں ہوگا. سمجھ آ گئی بات؟ جیسے آپ نے اس کو کہا نا یہ $1000 لے لو اور مجھے پاکستانی کرنسی دے دو, یا آپ نے اس کو کہا کہ میں آپ کو کل $1000 دوں گا, آپ نے مجھے پاکستانی کرنسی دینی ہے, اس کے بدلے میں ابھی آپ مجھے دے دیں. تو دکاندار نے کہا کہ اچھا آپ 1 منٹ رکو, میں پاکستانی کرنسی لا کر آپ کو دیتا ہوں. اب یہ معاملہ ہو گیا, لیکن دکاندار نے کہا کہ میں ابھی آپ کو لا کر دیتا ہوں, تو گویا ادھار کے بدلے میں ادھار ہوا. بھلے 1 منٹ کے لیے ادھار ہو, لیکن ہوا تو ادھار, ہوا تو ادھار. یہ درست نہیں ہے, یہ درست نہیں ہے. ادھار کا معاملہ ادھار کے ساتھ 1 منٹ کے لیے بھی جائز نہیں ہے کہ دونوں طرف سے ادھار ہو. ٹھیک ہے, اور ٹھیک ہے. اچھا, اگر اشرفی دے کر روپے لیے اور دونوں طرف سے لین دین سامنے رہتے رہتے ہو جانا واجب ہے. ٹھیک ہے, اشرفی دیے اور اس کے بدلے میں دے کر روپے لیے, تو دونوں طرف سے لین سامنے رہتے رہتے ہو جانا واجب ہے. مطلب دو کیا ہیں, دو گولڈ کے ہیں, دونوں گولڈ ہیں دونوں طرف سے, تو دونوں کی طرف سے مجلس کے اندر لین دین ہونا ضروری ہے. انگوٹھی ہے, سونے کی انگوٹھی کے ساتھ تبدیل کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو اسی وقت لین دین ہونا ضروری ہے. اس میں قرض ادھار جائز نہیں ہے, ایک طرف سے بھی ادھار جائز نہیں ہوگا. چاندی سونے کی چیز روپے یا اشرفیوں سے خریدی اور شرط لی کہ ایک دن تک 3 دن تک وہ لینے کا ہے, جائز نہیں ہے. ایسے معاملے میں یہ اقرار نہ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, چاندی یا سونے کی چیز روپے یا اشرفیوں سے خریدی تو اس میں ادھار نہیں ہوتا, اس میں خرچ نہیں ہوا. چاندی کی بے چاندی کے ساتھ یا سونے کی بے گولڈ کی بے گولڈ کے ساتھ ہو, ٹھیک ہے, تو اس کے اندر ادھار جائز نہیں ہے, اس میں اختیار بھی جائز نہیں ہے. معاملے کو اسی وقت مکمل ختم کر دیا کرو. ٹھیک ہے, معاملے کو اسی وقت مکمل ختم کر دیا کرو. گولڈ کے بدلے میں گولڈ کو اگر تبدیل کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور مشورہ کرنا ہے تو پھر وعدے بے کر لیا کرے, بے نہ کیا کریں اس وقت. اس کو کہیں کہ بھائی آپ ہمیں یہ سیٹ دکھا دیں, ہم گھر میں جا کر مشورہ کرتے ہیں, اگر ہمیں پسند آیا تو ہم آپ سے لے لیں گے, ہم آپ سے لے لیں گے, یا ہم اپنے جو ہے تو ہمارے پاس جو انگوٹھی ہے اس کے ساتھ تبدیل کر دیں گے. کی نہیں ہے, کر دیں گے, فیوچر کا صیغہ استعمال کرے. تو بے کے اندر جو فیوچر کا صیغہ استعمال کیا جاتا ہے نا کہ اس طرح کا معاملہ کر دیں گے, تو وہ وعدہ بے ہوتا ہے. پھر وہ کیا ہوتا ہے, وعدہ بے ہوتا ہے. تو اگر اس طرح کا معاملہ ہو کہ ہار کے بدلے میں ہار کو تبدیل کرنا ہو لیکن گھر میں مشورہ کرنا ہو, تو پھر دکاندار کے ساتھ اس وقت معاملے کو ڈن نہ کریں کہ بھئی یہ ہو گیا لیکن ہم مشورہ کرتے ہیں, تبدیل ہو گیا لیکن ہم مشورہ کرتے ہیں. نہیں, ایسے نہ کریں, ایسے نہ کریں, بلکہ ہم مشورہ کرتے ہیں, اگر پسند آ گیا سیٹ, ٹھیک ہے, تو پھر ہم سیٹ کو تبدیل کر دیں گے. سمجھ گئے؟ اگر معاملہ کر لیا تو پھر اپنے لیے اختیار نہیں رکھ سکتے, اس کے اندر بے صرف کے اندر بھی اختیار نہیں رکھ سکتے. جو چیزیں تل کر بکتی ہیں ان کا بیان, جو چیزیں تل کر مطلب یہ کہ 1 کلو 2 کلو بکتی ہے نا, اس کا بیان. اب ان چیزوں کا بیان سنو جو تول کر بکتی ہیں, جیسے اناج, گوشت, لوہا, تانبا, ترکاری, نمک وغیرہ. اس قسم کی چیزوں میں اگر ایک چیز کو اسی قسم ایک چیز اس قسم کی کدھر ہے, اس قسم کی چیزوں میں سے اگر ایک چیز کو اسی قسم کی چیز سے بیچنا اور بدلنا چاہو, مثلا ایک گیہوں دے کر دوسرے گیہوں لے لیے, یا ایک دھان چھلے دار چاول دے کر دوسرے دھان لیے, آٹا کے عوض آٹا. اس طرح کوئی اور چیز اگر اسی ایک ہی قسم کی ہے تو اس میں 2 باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ دونوں طرف سے برابری ہو, کمی بیشی نہ ہو تو سود ہو جائے گا, اور لین دین بھی اسی وقت ہو. ٹھیک ہے, قبضہ بھی ہونا ضروری ہے. اگر قبضہ نہ ہو تو کم از کم اتنا ضرور ہو کہ دونوں گیہوں الگ الگ کر کے رکھ دیے جائیں, کہ تم اپنے گیہوں تول کر رکھ دو,
کہ دیکھو یہ رکھے ہیں، تمہارا جب چاہے لے لینا، اور وہ اپنے گیہوں تول کر رکھ دے اور یہ کہہ دے کہ یہ تمہارے الگ رکھے ہیں، جب چاہو لے لینا، اگر یہ بھی نہ کیا اور ایک دوسرے سے الگ ہو گئے تو پھر یہ سود ہو جائے گا. ٹھیک ہے. گندم کے بدلے میں گندم کو تبدیل کرنا، آٹے کے بدلے میں آٹے کو تبدیل کرنا، اور چاول کے بدلے میں چاول کو تبدیل کرنا، یہ چیزیں جو تول کر بکتی ہیں. اگر جنس کو جنس کے ساتھ تبدیل کیا جائے، ایک ہی جنس کو ایک ہی جنس کے ساتھ تبدیل کیا. ہاں یہ رہا آپ کا مطلب، ایک ہی جنس کو ایک ہی جنس کے ساتھ تبدیل کیا جائے تو اس میں برابری ضروری ہے. یاد رکھنا ایک بات، ایک تو اس میں برابری ضروری ہے، دوسرا دونوں طرف سے ہاتھ در ہاتھ ہونا بھی ضروری ہے. ہاتھ در ہاتھ ہونا ضروری ہے، کم از کم قبضہ ہو جانا چاہیے دونوں طرف سے، بدلین کے اوپر قبضہ ہو جانا چاہیے. میں نے زید کو کہا کہ یار آپ کے پاس پنجاب کی گندم ہے، میرے پاس سندھ کی گندم ہے، یا میرے پاس کے پی کے کی گندم ہے، تو ایسا کرتے ہیں کہ چینج کرتے ہیں، آپ کے پی کے کی گندم لے لو اور مجھے پنجاب کی گندم دے دو، تبدیل کرتے ہیں دونوں، تو معاملہ جائز ہے. ایک تو اس میں برابری ہونا ضروری ہے، اور دوسرا مجلس کے اندر قبضہ ہونا ضروری ہے. اگر قبضہ نہ ہو تو کم از کم الگ رکھ دے، تخلیہ کر دے. یہ جو انہوں نے کہا نا کہ اس کو تول کر الگ رکھ دے اور اس کو کہے کہ جب جی چاہے لے لینا، وہ بھی تول کر الگ رکھ دے جب جی چاہے لے لینا، اس کو تخلیہ کہتے ہیں، تخلیہ. ٹھیک ہے. تخلیہ کا مطلب یہ کہ دوسرے پارٹنر کو قبضہ کرنے کا اختیار دے دیا کہ بھائی جب جی چاہے تم آ کے لے لو ادھر سے. ٹھیک ہے. جو بائے ہے یا جس کے پاس گندم تھی اس نے اپنے اختیارات اس سے ختم کر دیے. ٹھیک ہے. میں نے اور زید نے بالفرض بھائی 1 من گندم مجھے دے دو، 1 من گندم تو لے لو. اس نے کہا ٹھیک ہے، تو میں نے جو ہے تو گندم رکھ دی الگ. ٹھیک ہے. ایک تول کر میں نے الگ رکھ دی. میں نے اس کو کہا یہ گندم کی بوری آپ کی پڑی ہے، ٹھیک ہے، جب چاہو جب فارغ ہو تو پھر اٹھا کے ادھر سے لے جانا. اب یہ میں نے تخلیہ کر دیا. ٹھیک ہے. کہ اس کی چیز کو میں نے الگ رکھ دیا کہ بھائی جب چاہو ادھر سے آ کے اٹھا سکتے ہو آپ، اور اس نے بھی گندم الگ رکھ دی کہ بھائی یہ آپ کی گندم پڑی ہے، آپ بھی جب چاہو لے جاؤ. اس نے بھی تخلیہ کر دیا اپنی طرف سے، دونوں طرف سے تخلیہ ہو گیا. یہ تخلیہ ہے تو یہ جائز ہے. اگر اتنا بھی نہ کر سکا، ٹھیک ہے، اتنا معاملہ بھی نہ کر سکا تو یہ کیا بن جائے گا؟ یہ بھی سود بن جائے گا، یہ بھی سود بن جائے گا. سمجھ آ گئی بات؟ اچھا جی. مشکل ہے نا یہ مسائل، مشکل ہے. اچھا پڑھنے میں بعض دفعہ سمجھ آ جاتے ہیں، لیکن جب اس کو اپلائی کرتے ہیں نا تو اپلائی کرنے کے اندر بہت بڑا مسئلہ بنتا ہے. اچھا ان مسائل کو اپلائی کرنے کے اندر بہت بڑا مسئلہ بنتا ہے. بیوعات کے مسائل بہت مشکل ہیں. اچھا ایک بیوعات کے مسائل مشکل ہیں، اور دوسرا عورتوں کے مخصوص مسائل جو ہیں وہ بہت مشکل ہیں. وہ تو بہت ہی مشکل ہیں، انتہائی مشکل ہیں. یہ مسائل تو پھر بھی آتے جاتے ہیں. اچھا آگے کیا ہے؟ خراب گیہوں کو دے کر اچھے گیہوں لینا منظور ہے یا برا آٹا دے کر؟ اچھا یار بعض دفعہ اس طرح ہوتا ہے کہ گھروں میں جو ہے نا وہ آٹا مانگتے ہیں. ٹھیک ہے. کہ بھائی ہمیں آٹا دے دو، پھر بعد میں جو ہے تو ہم آپ کو آٹا دے دیں گے. گھروں میں بھائی ہمارا آٹا ختم ہو گیا تو آپ ہمیں تھوڑا سا آٹا دے دو، بعد میں ہم آٹا خرید لیں گے تو پھر ہم آپ کو آٹا دے دیں گے. تو وہ بھی آٹے کے بدلے میں آٹے کی بے ہو گئی. اس مسئلے کو دیکھا جائے نا تو پھر وہ جائز نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ لین دین ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے. ہاتھ در ہاتھ اور لین دین ہونا ضروری ہے. حالانکہ وہ جو گھروں کے اندر وہ معاملہ پیش آتا ہے اس میں تو لین دین نہیں ہوتا. ہماری آٹے کی بوری ختم ہو گئی ہے، ہم کل لیں گے، آپ ہمیں ابھی دے دو، کل ہم سے لے لینا. وہ تو ادھار ہوا نا، تو وہ جائز ہے. وہ کیا ہے؟ جائز ہے. اس لیے کہ وہ بے ہے ہی نہیں، اس کو استقراض کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ استقراض. کہ آٹا ہمیں قرض دے دو، کل ہم سے لے لینا، کل ہم آپ کا قرض چکا دیں گے. تو وہ استقراض ہے، وہ بے نہیں ہے. اور یہ جو مسئلہ ہے نا یہ بے ہے، یہ استقراض نہیں ہے. کہ آپ گندم کو گندم کے بدلے میں بیچ رہے ہیں
तो फिर क्या करना, बराबरी और उसी वक्त तबादला जरूरी है। मैंने कहा था ना, अप्लाई करते वक्त मुश्किल हो जाता है, फिर समझ गए। अब जहन में यही आता है कि भाई वो तो, ये तो घरों में भी होता है, हमने कितनी दफा इस तरह किया है, ये तो फिर हमने सूदी मामला कर लिया। ठीक है, तो ये क्या है, वो बे नहीं है होता, वो इस्तिकराज होता है। वो क्या होता है, इस्तिकराज होता है। मामले को समझना, फिक़ह के अंदर मामले को समझना ये बहुत जरूरी है। जब तक आप मामला समझे नहीं ना, उस वक्त तक आप उस मसले का जवाब नहीं दे सकते कि भाई ये मामला हो क्या रहा है। इसका ताल्लुक बे के साथ है, इजारे के साथ है, इस्तिस्ना के साथ है, बेसलम है, बेसरफ है, कौन सा मामला है। पहले आप इसको मुतय्यन करेंगे। जब तक आप इसको मुतय्यन नहीं कर सकते ना, तो उस वक्त तक आप जवाब नहीं दे सकते। अभी आपने पढ़ा कि भाई आटे को आटे के बदले में अगर बेचा तो उसके अंदर लेन देन होना जरूरी है। फिर आप कहो कि भाई हम तो ये लेन देन करते हैं, आटे के बदले में आटा, ठीक है हमारा आटा खत्म हो गया, आटा दे दो, कल ले लेना। हम तो इस तरह का मामला करते हैं, लेकिन उसमें तो हम उसी वक्त नहीं देते। ठीक है, तो जवाब क्या है कि वो, ये जो मामला है ये किसका ताल्लुक किसके साथ है, बे के साथ है। और घरों के अंदर जो मामला होता है वो इस्तिकराज होता है, वो बे नहीं होता। ठीक है, अच्छा, इस्तिकराज के अंदर फिर वो जो वापस करते हैं तो कभी थोड़ा सा आटा ज्यादा भी दे देते हैं, ज्यादा भी दे देते हैं। एक प्याला आपने जो है तो उसको दिया, तो आपने उसको बिल्कुल बराबर सराबर उसके प्याले के लबों के साथ आपने उसको बराबर आटा दिया, लेकिन अब उसने जब वापस किया तो लबों से ऊपर आटा आपको दे दिया कि चलो उसको थोड़ा ज्यादा दो। ये सूद में आएगा नहीं आएगा? इन्होंने तो कहा बराबरी जरूरी है, और जरा बराबर भी कमी बेशी हो तो दुरुस्त ना होगा, सूद होगा। जरा बराबर भी कमी हो तो दुरुस्त ना होगा, सूद होगा। समझ गए? तो जवाब क्या है, नहीं, वो जायज है, वो सूद नहीं है। कर्ज के अंदर अगर ज्यादती आ जाए तो वो सूद उस वक्त बनता है कि जब दोनों तरफ से क्या हो, पहले से मामला तय हो कि भाई आपने इतना ज्यादा देना है, अच्छा, तब जाके सूद बनता है। याद रखना, कर्ज के अंदर अगर ज्यादती दी तो सूद कब बनेगा, सूद उस वक्त बनेगा कि जब किसकी, मुकरिज की तरफ से डिमांड हो, मुझे ज्यादा देना है। ठीक है, आपने उसको प्याला लबों के बराबर दे दिया, भाई हम आपको अभी दे रहे हैं लेकिन आपने लबों से ऊपर करके देना है। अब वो जरा बराबर भी लबों से ऊपर करके देगा, ये सूद बन जाएगा। ठीक है, लेकिन आपने उसको एक प्याला दे दिया, ठीक है, वापसी में उसने आपको दो प्याले, यार दो प्याले तो मैंने नहीं, एक, कह रहे चलो ले लो यार, कोई बात नहीं, कह रहे ले लो। अब ये सूद नहीं है, ये इस्तेहसान है। ये क्या है, ये इस्तेहसान है, उसने आपके साथ एहसान का मामला कर लिया। और बात समझ में आ रही है कि जा रही है? अच्छा जी। खराब गेहूं देकर अच्छे गेहूं लेना मंजूर है, या बराबर बुरा आटा देकर अच्छा आटा लेना मंजूर है? तो इसमें भी ये है कि बराबरी इसमें भी जरूरी है। अच्छा, आपके पास आटा है भाई, हमारे आटे के अंदर घुन ज्यादा है, आपके आटे में घुन कम है, तो अब थोड़ा सा आटा तब्दील करेंगे। तो उसने कहा चलो ठीक है, दे दो, हम जानवरों को खिला देंगे, हम जानवरों को खिला देंगे। लेकिन आपके आटे में घुन है ना, तो आपने मुझे 2 किलो आटा देना है और हम आपको 1 किलो आटा देंगे। अब ये सूद बन जाएगा। क्या बन जाएगा, सूद। बराबर जरूरी है, यहाँ पर भी बराबरी जरूरी है। ठीक है, और अगर इसी तरह करना है कि 2 किलो के बदले में 1 किलो देना है, तो इसका तरीका ये है कि 2 किलो बाजार में बेच दो, उसके ऊपर जितने पैसे आए तो उतने का आप 1 किलो वो जो अच्छा आटा है, जैयद आटा है, वो खरीद लो। ठीक है, ये हो गया यहाँ तक सबक। अच्छा, मसला नंबर 2 तक देखते हैं आप लोगों ने क्या मैसेजेस किए हैं। जी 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 जी, आवाज ब्रेकिंग। अच्छा, ये बेर लिखा है मैंने, बे है, अच्छा बे, बेउल काली बिल काली, वो मैंने गलत लिख दिया। हाँ, बेउल, ये रा नहीं है, आयन है। अच्छा, आयन है। अच्छा जी, मुश्किल तो है। इस्तिकराज, हाँ इसी तरह लिखते हैं, आखिर में स्वाद लिखा है आपने, ज्वाद है। हमजा सीन ता कौफ रा अलिफ और ज्वाद, इस्तिकराज। ठीक है, कर्ज से है ना, कर्ज, कर्ज है ना, ये इस तरह हो जाएगा। अच्छा, मैं भी आपको बताता हूँ। कॉपी पेस्ट,
آپ نے سواد لکھا ہے، کیا لکھا ہے پتہ نہیں. یہ ہو گیا استقراض. اچھا چلو جی. اچھا یہ ٹھیک ہے، باقی کوئی میسج نہیں ہے. چلو کوئی بات پوچھنی ہے، کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی تو جلدی جلدی بتاؤ. شاباش، 2 منٹ ہیں ابھی. چلو ٹھیک ہے، دیکھ لیں. باقی انشاءاللہ پھر کل پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو پھر پوچھ لیجیے گا. یہ کیا استحسان کس طرح لکھتے ہیں؟ یہ ہے استحسان. ٹھیک ہے. چلیں ٹھیک ہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. ٹھیک ہے.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا جی، سب خیریت سے ہیں؟ جی اللہ کا شکر. ساجد